अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मोहतरम नाज़रीन किराम, मेरा एक मखसूस चैनल है। वालिदैन की बहुत बड़ी परेशानी यानी बच्चों के रिश्ते के मतलब, तो उसका नाम है अलमरअतुस्सालिहा। अलमरअतुस्सालिहा जो मेरा चैनल है, उसमें मैं बेटियों के, बेटों के, भाइयों बहनों के रिश्ते करवाता हूँ। ये इस वक्त की बहुत ज़्यादा मैंने ज़रूरत समझी है। अक्सर बहनें बेटियाँ बड़ी उम्र हो जाती है लेकिन अच्छे रिश्ते नहीं मिलते। तो मेरे भाइयों, अक्सर भाई मुझे कहते हैं कारी साहब मैंने दूसरी शादी करनी है, या मैंने तीसरी शादी करनी है, या मैंने चौथी शादी करनी है। तो आज का जो मेरा प्रोग्राम है उन भाइयों के लिए है जो 4 शादियां करना चाहते हैं, या दूसरी शादी करना चाहते हैं, या तीसरी शादी करना चाहते हैं, या चौथी शादी करना चाहते हैं। पहली बात मेरी आप गौर से सुने। 2 बातें मैं आपके, मेरी बहनें बेटियां भी मुझे सुन रही हैं, कोई मेरी बहन बेटी नाराज़ ना हो, लेकिन मेरे आज के प्रोग्राम को अगर कोई बेटी है वो भी मुकम्मल सुने, कोई माँ है वो भी मुकम्मल सुने, कोई बहन है वो भी मुकम्मल सुने, अगर कोई भाई है तो वो भी इस मेरे प्रोग्राम को मुकम्मल सुने। मैंने सारे इहाते में गुफ्तगू करनी है। पहली बात यह है कि पाकिस्तान में हमारा जो माहौल है ना, पाकिस्तान में रहने वाली हमारी बेटियां बहनें, वो दूसरी शादी को जो है ना वो पसंद नहीं करती और बर्दाश्त नहीं करती। पाकिस्तान में रहने वाले भाई, अगर आपकी बीवी है, आपके बच्चे हैं, आप सुकून से ज़िंदगी गुजार रहे हैं, तो आप एक ही शादी पर गुजारा करें। इस बेगम की, अपनी वाइफ की खिदमत करें और इससे खिदमत लें। दूसरी बात यह है कि अगर पूरे पाकिस्तान को देखा जाए, आबादी के एतबार से ख़वातीन की तादाद ज़्यादा है, मर्दों की तादाद कम है। अक्सर घरों में जी एक बेटा है और 6-7 बेटियां हैं, 2 बेटे हैं और 4-5 बेटियां हैं। और इसी अक्सर घरों में बेटियों की तादाद ज़्यादा है। बेटियां हमारे लिए, हमारे घरों के लिए रहमत है। बेटियां हमें कबूल है, लेकिन मेरे भाइयों, अगर यानी ये सब बेटियां, इनके निकाह करने के लिए ज़रूरी है कि कम से कम हर बंदा सुन्नत के मुताबिक ज़रूर दूसरी शादी करे। और उसमें ये होना चाहिए कि वो अपनी वाइफ को, अपनी यानी बेगम को वो मुतमईन करे। अगर वो आपके साथ मुतमईन होती है, आप और कर लें। अगर वो कहती है ठीक है आप दूसरी शादी करेंगे और मुझे तलाक दे दे, मैं घर जा रही हूँ, तो फिर आप और करेंगे, रहेगी तो फिर भी एक। तो यहाँ सोचने की बात है, अगर आपकी वाइफ नहीं मानती तो आप गुजारा करें उस पर। यह ना हो कि आप और शादी करें सुन्नत के चक्कर में, तो सुन्नत करते हुए जो पहला फ़र्ज़ किया हुआ वो भी चला जाए। तो ये बहुत ही मेरी गुजारिश है हमारे मर्द हजरात के लिए कि पाकिस्तान में दूसरी शादी जो है ना वो यानी माहौल नहीं है। लेकिन कुरान क्या कहता है, मसना व सुलासा व रुबा, मर्द को 2 शादियाँ, 3, 4 की अल्लाह ने इजाज़त दी है। तो मैं समझता हूँ कि ऐसी हमारी बहनें बेटियाँ, अगर कोई उसका शोहर इस सुन्नत पर अमल करते हुए, अल्लाह ने उसको इस्तिताअत दी है, जिस्मानी ताकत भी है, माली ताकत भी है, अगर वो कर ले तो वो उसको बर्दाश्त करे। क्यों? अल्लाह का हुक्म है कुरान में। अगर अल्लाह के इस अमर को, हुक्म को, इस ऐत पर अमल करते हुए वो कहे कि मैंने अल्लाह के हुक्म पर अमल करते हुए मैंने सब्र किया, मेरे खामद ने दूसरी शादी की है, मैं इसको कबूल करूँगी और अपने मियाँ के साथ, अपने शौहर के साथ सारी ज़िंदगी गुजारूँगी। और मैं समझता हूँ जिस रब्बुल आलमीन ने ये कुरान में मर्दों को इजाज़त दी है, इसके बदले में अल्लाह उस औरत को जन्नत में बड़े मकाम अता फरमाएंगे। तो मेरी बहनों और बेटियों से गुजारिश है कि आप इस दर्जे को पाने के लिए कोशिश करें। आजकल देखें सैलाब आया हुआ है, फैमिलियों की फैमिली तबाह बर्बाद हो गई हैं, बिल्डिंगें ख़त्म हो गई, कारोबार ख़त्म हो गए, पता नहीं ज़िंदगी कितनी बाकी है। लेकिन जो अल्लाह के यहाँ इंसान को अजर मिलेगा, मैं समझता हूँ कि वो बेइंतहा अजर है। उसको पाने के लिए जो बेटियां बहनें इस सुन्नत पर अमल करेंगी, अल्लाह उनको बहुत अजर देगा। आखिर में मेरी गुजारिश है उन मर्दों के लिए जो दूसरी शादी करते हैं, तीसरी करते हैं, चौथी करते हैं, उनको चाहिए कि अगर आप एक से ज़्यादा शादियां करते हैं तो फिर आपके लिए ज़रूरी है कि नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम की इज़्दिवाजी ज़िंदगी को पढ़ें। हमारे लिए हर मामले में रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम क्या है, नमूना है। तो अल्लाह के पैगंबर ने 4 शादियाँ नहीं 11 शादियाँ की हैं। नबी को बैक वक़्त 8 रख सकता है, लेकिन उम्मती बैक वक़्त 4 से ज़्यादा नहीं रख सकता। तो अब जब अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इतनी अज़वाज थी,
تو ہم نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی گھریلو زندگی کو دیکھیں. اللہ کے رسول نے فرمایا خیرکم خیرکم لأہلی وأنا خیر لأہلی. فرمایا تم میں سے بہترین وہ ہے جو اپنی بیوی کے لیے بہترین ہے، اور فرمایا میں محمد کریم اپنی ازواج کے لیے بہترین ہوں. تو میرے بھائیوں، اگر آپ نے 4 شادیاں یا 2 یا 3 کی ہیں، پھر ان کے درمیان انصاف کریں اور نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی گھریلو زندگی کو دیکھیں کہ آپ نے تمام اپنی بیویوں کو حقوق کس طرح سے دیے، ان کی باریاں مقرر کی، اور پھر ان کے ساتھ کیسا سلوک کیا. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ایک اماں جان کے گھر میں موجود ہیں، اور دوسری کی طرف سے پیالے میں کوئی چیز پکی ہوئی آ گئی. خادم صحابی لے کر آئے، دستک دی، اللہ کے رسول یہ چیز ہے. تو کدھر سے آئی ہے؟ بتایا کہ فلاں اماں جان نے بھیجی ہے. اور جس بیوی کے پاس، اماں جان کے پاس اللہ کے رسول موجود تھے، اس نے دیکھا تو اس کو غصہ آیا. اس نے پیالے کو ہاتھ مارا، پیالہ نیچے گر گیا، کھانا بھی وہ نیچے گر گیا، پیالہ ٹوٹ گیا. تو نبی علیہ الصلوۃ والسلام کہنے لگے اس صحابی کو، اس خادم کو، تیری امی تیری ماں کو غصہ آ گیا. دیکھیں اللہ کے رسول دیکھیں اسی وقت اس کو مار بھی سکتے تھے کہ پیالے کا کیا قصور ہے، پیالہ کیوں توڑا آپ نے. اللہ کے رسول نے دیکھیں مارا نہیں، جھڑکا نہیں. اللہ کے رسول نے فرمایا کہ صحابی کو فرمایا بیٹا آپ کی امی کو غیرت آ گئی ہے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے وہ پیالہ جو ہے ٹوٹا اٹھایا، سائڈ میں رکھ دیا، اور گھر سے جو صحیح پیالہ تھا وہ اس کو دے دیا. فرمایا یہ جو صحیح پیالہ ہے اس کو واپس دے دے، یہ جو ٹوٹ گیا ہے یہ اس نے کیونکہ ہاتھ مار کے توڑا ہے، یہ رکھ لے. نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی جو گھریلو زندگی ہے نا میرے بھائیوں، اس پر آپ غور کریں. تو جو متعدد شادیاں کرنے چاہتے ہیں تو میری ان سے گزارش ہے کہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی گھریلو زندگی، ازواج کے ساتھ رہنا ملنا، گھریلو نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے واقعات، ان کو خصوصی طور توجہ کے ساتھ پڑھیں، تاکہ آپ نے اگر 2 یا 3 یا 4 شادیاں کی ہیں، آپ کے گھر میں کوئی واقعات آئیں گے، پھر آپ نے صبر سے کام لینا ہے. اگر آپ نے 1 سے زیادہ شادیاں کی ہیں تو آگے ان کی طرف سے کچھ مسائل بنیں گے، ان پر آپ نے صبر کرنا ہے. یہ نہیں کہ جو تھوڑی سی کسی سے بات ہو جائے تو اس کو مارنا شروع کر دیں، گھر سے نکال دیں، غصہ کریں. نہیں، ایسا نہیں. صبر کے ساتھ آپ ان کی تعلیم کریں، تربیت کریں اور ان کو سہولتیں دیں. سب سے بڑی بات یہ ہے کہ آپ اپنی بیوی کا خیال رکھیں، اس کی بیماری کا، اس کی خوراک کا، اس کے لباس کا، اس کی ہر چیز کا آپ خیال رکھیں. تو اس کو جس چیز کی ضرورت ہو آپ دیں. جب اس کی ساری ضرورتیں پوری ہوں گی تو اگر آپ کسی بات پیار سے یہ بھی کہہ دیں گے دیکھیں مجھے اللہ نے اجازت دی ہے، میں نے تو اپنا حق لیا ہے، آپ کے حقوق میں تو کوئی کمی نہیں ہے نا، کھانے کی آپ کو کمی نہیں، لباس کی نہیں، علاج معالجے کی نہیں، گھر میں کمرے ماشاءاللہ ہیں، گھر میں ضروریات ہر چیز میں نے آپ کو دی ہے. ہاں اگر کوئی ایسی ضرورت جس کو آپ چاہتی ہیں وہ گھر میں نہیں ہے، وہ سہولت بھی میں میسر کر دیتا ہوں. اس طرح گھر کا ماحول جو ہے نا درست کرنے کے لیے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی جو گھریلو ازواج کے ساتھ زندگی، اس کا آپ مطالعہ کریں. انشاءاللہ پھر آپ کے گھر میں کوئی پریشانی نہیں ہوگی، بلکہ آپ کے جو گھر کی لائف بہترین گزرے گی. اور پھر میں خواتین کو بھی کہوں گا کہ وہ بھی نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی گھریلو زندگی کو پڑھیں کہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے اپنی ازواج کے ساتھ جو گھر کے ماحول ہے وہ کیسے گزارا ہے. تو میری گزارش ہے کہ اللہ ذوالجلال ہماری بہنوں کو قرآن پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اور جو ہمارے مرد حضرات ہیں ان کو اپنی بیویوں کے حقوق ادا کرنے کی اللہ توفیق عطا فرمائے. تو ہم سب کو مل کر اللہ قرآن اور نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی سنت پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. باقی میاں بیوی کا تعلق جو اللہ ذوالجلال نے بنایا ہے، بندہ جتنا مرضی پوری زندگی اپنی بیگم کی خدمت کرتا رہے تو حق ادا نہیں ہو سکتا. بیوی کے اتنے حقوق ہیں، اور اسی طرح جو عورت ہے وہ اپنے بندی کی ساری زندگی جتنی مرضی خدمت کرے اس کی پوری خدمت نہیں ہو سکتی. یہ رشتہ ہی اللہ نے اتنا بنایا ہے کہ بندہ اپنی بیوی کا بے انتہا خیال رکھے، اور جو عورت ہے وہ اپنے شوہر کا بے انتہا خیال رکھے. یعنی یہ رشتہ ایسا ہے کہ ایک دوسرے کو اتنا چاہنا ہے اور اتنا خلوص محبت اور اتنی نرمی کے ساتھ پیش آنا ہے. اگر عورت سے غلطی ہوئی ہے آپ اس طرح سمجھیں آپ نے دیکھا ہی نہیں ہے، آپ نے سنا ہی نہیں ہے. اگر کسی وقت بندے سے کوئی غلط بات یا کوئی سختی والی بات ہو جائے تو آپ بھی سمجھیں جس طرح سنا ہی نہیں ہے. ایک دوسرے کو یہ برداشت کریں، قبول کریں، اور ایک دوسرے پر قربانی اور نثار ہو جائیں.
یہ بدلے کے رشتے نہیں ہیں، یہ قربانی اور محبت اور پیار دینے کے رشتے ہیں اور برداشت کرنے کے ہیں۔ اللہ ذوالجلال ہماری بہنیوں کو، بیٹیوں کو، اللہ سب کو اتفاق اور سلوک کی نعمت سے مالا مال فرمائے۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔